अस्सलाम वालेकुम। आपके साथ मुसलसल ब्लास्फेमी केसेस के हवाले से जो पाकिस्तानी नौजवानों को ट्रैप किया गया एक ब्लास्फेमी बिजनेस ग्रुप की तरफ से, जिनको मुसलसल मदद हासिल थी जुडिशरी के अंदर बैठी हुई चंद काली भेड़ों की, और एफआईए के अंदर बैठे हुए एफआईए साइबर क्राइम विंग लाहौर, एफआईए साइबर क्राइम विंग कराची, एफआईए साइबर क्राइम विंग पेशावर, एफआईए साइबर क्राइम विंग इस्लामाबाद और रावलपिंडी, इसके अंदर बैठे हुई चंद काली भेड़ें शामिल थी, जिन्होंने इस ब्लास्फेमी बिजनेस ग्रुप के साथ मिलकर पाकिस्तानियों के खिलाफ इस तरह से तौहीन रसालत के इल्जाम लगाए। उनका कहना यह है, ब्लास्फेमी बिजनेस ग्रुप का ऑफिशियली कहना यह है कि मिलियंस में लोग हैं, लाखों में लोग हैं जो ब्लास्फेमी कर रहे हैं, यानी पूरा पाकिस्तान, अल्लाह ताला माफ करे। उनके मुताबिक साफ ज़ाहिर है कि वो अपने बिजनेस के फिगर बढ़ा के दिखाने के लिए इस तरह का तासुर देते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखी हो रही है, या वो ऐसा तासुर पेश करते हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के हवाले से कि उनको एक खूनख्वार हस्ती के तौर पे, शख्सियत के तौर पे पेश करते हैं, जो बड़ा जुल्म है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन दीन रहमत है, मोहब्बत का दीन है, दीन, इसको रिलीजन ऑफ पीस कहा गया है, और ये बात हकीकत है। लेकिन लेकिन चंद लोगों का कारोबार इस बात से चलता है कि नफरत फैलाई जाए। हमारे साथ एक मरतबा फिर से मौजूद हैं हादी अली चट्ठा, और हम इनके साथ डिस्कस करेंगे, इसलिए कि ये बहुत से ब्लास्फेमी केसेस में ईमान हाज़र निदारी साहिबा और हादी अली चट्ठा साहब वकील हैं, ये ट्रायल के प्रोसेस में पेश होते हैं, तो इनसे ज्यादा बेहतर कोई नहीं बता सकता कि जब ट्रायल होता है तो एफआईए साइबर क्राइम विंग की तरफ से शवाहिद क्या पेश किए जाते हैं, सबूत क्या हैं। बात लोग ये कह रहे हैं, आपने देखा होगा कोई डॉक्यूमेंट्रीज बन रही हैं और चीजें आ रही हैं कि जी बड़े स्ट्रॉन्ग शवाहिद हैं, बड़े ये केस है, यानी कि अगर स्ट्रॉन्ग शवाहिद नहीं है, कुछ शर्म आनी चाहिए। आप कहना चाह रहे हैं हजारों लोग सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं। ब्लास्फेमस मटीरियल, मैंने बार बार कहा, कंटेंट क्रिएट किसने किया इसके ऊपर बात ही नहीं होती। किसी बंदे से गलती से शेयर हो गया, या उससे ट्रैप करके शेयर करवाया गया, या लड़की वाला फार्मूला अप्लाई करके वो कार्रवाई डाली गई, उसके ऊपर आप नौजवानों को फंसा रहे हैं, एक फसाद फैला रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। लेकिन अब इस वक्त हम बात करेंगे स्पेसिफिकली एविडेंस के ऊपर। नाजरीन, आज की हमारी वीडियो है सहाफ़ी अहमद नूरानी ने सबका छटा फटा खोल कर सामने रख दिया, जो अपने दफ्तरों के बारे ख़त्म नबुवत की तख्तियां लगाकर कारोबार कर रहे थे। हम आज इसकी तफसील बयान करेंगे। मैं तौहीन मज़हब के कुछ मुकदमात में बतौर वकील पेश हो रहा हूँ। अहमद नूरानी की स्टोरी 100% दुरुस्त है। लोगों को तौहीन के केसेस में फंसा कर उन्हें ब्लैकमेल करना, पैसा बनाना अब बाकायदा एक बिजनेस बन चुका है। इस ग्रुप में वकील भी शामिल हैं, एफआईए अहलकार भी। आज हाईकोर्ट के एक जज साहिब का इस्तीफा सामने आया है। अहमद नूरानी की तौहीन मज़हब कारोबार से मुताल्लिक़ एक और हालिया स्टोरी में उन जज साहिब का नाम भी आया था। तौहीन मज़हब के मुकदमात में मुद्दई घूम फिर कर चंद ही लोग हैं। कहानी भी तकरीबन एक जैसी होती है कि किसी ने मुझे तौहीन आमेज़ मवाद फैलाने वाले ग्रुप में शामिल किया, जहां मैंने देखा कि फ़लाँ बंदे ने तौहीन आमेज़ पोस्ट शेयर की है, या ये कि फ़लाँ बंदे ने मुझे तौहीन आमेज़ मवाद पर मबनी पोस्ट मेरे व्हाट्सएप या मैसेंजर पर भेजी। सोचिए, ये तौहीन आमेज़ पोस्ट या मवाद घूम फिर कर पाकिस्तान में उन चंद लोगों को ही क्यों भेजा जाता, जिस पर वो जज्बा ईमानी से सरशार होकर एफआईआर दर्ज करवा देते हैं। तौहीन बिजनेस गिरोह में मौजूद लोग दिनों में अमीर हुए हैं, अदालतों में भी उनकी इजारादारी है। इल्ज़ामात ही इतने संगीन होते हैं कि ज़्यादातर जज की भी जुर्रत नहीं होती कि मुल्ज़िम को रिलीफ दे। जजेस इन मुकदमात में प्रेशर का शिकार हैं। तौहीन के मुकदमात में मुल्ज़िमान की पैरवी करने वाले वकला को अदालत में एक जज के सामने भी जान से मारने की धमकी दी जाती है। लाहौर में जिन अदालतों में तौहीन मज़हब के मुल्ज़िमान के ट्रायल चल रहे हैं, इन अदालतों के बाहर और करीबी राहदारियों में जाबजा तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुवत की तख्तियां लगाई गई हैं। ये तख्तियां हुकूमत या अदालती अफसरान ने नहीं लगाएं, बल्कि वकला की एक निजी तंजीम ने लगाई हुई है। चुनकर इन अदालतों और करीबी राहदारियों में इन तख्तियों का लगाया जाना चामानी दीरत, जो अदालतें ख़ास तौहीन के मुकदमात सुनने के लिए मखसूस हैं। क्या ये जजिस के लिए पैगाम या धमकी है कि अपनी अदालत आते जाते इस पैगाम और इस तंजीम के ओहदेदारों से मुताल्लिक़ ज़हन में रखें। तौहीन का बिजनेस करने वाले ग्रुप के नाम अब बड़े वाज़ेह हैं।
ایک کمیشن بیٹھے اور دیکھے کہ یہ توہین آمیز مواد چند لوگوں کے ساتھ ہی کیوں شیئر ہوتا ہے اور گھوم پھر کر یہی چند نام ہی ان مقدمات میں مدعی کیوں بنتے ہیں۔ کوئی توہین کرنے والا اتنا بے وقوف کیوں ہوگا کہ اپنے فون نمبر یا سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے ڈھونڈ کر ان لوگوں کو ہی توہین آمیز مواد بھیجے جو ان کیسز میں FIRs کروانے کے لیے جانے جاتے ہیں۔ محکمہ داخلہ اسپیشل برانچ کی رپورٹ بھی موجود ہے جس میں اس گروپ کے لوگوں کے نام لے کر بتایا گیا ہے کہ یہ لوگ توہین بزنس کر رہے ہیں۔ ٹریپ کا شکار نوجوان بچے جیلوں میں گل سڑ رہے ہیں، خاندان تباہ ہو رہے ہیں۔ واضح رہے کہ نیشنل کمیشن فار ہیومن رائٹس کی ایک رپورٹ جس میں توہین بزنس کو ایکسپوز کیا گیا تھا کہ مندرجات کو عدالت میں چینج کیا گیا تھا۔ حیران کن طور پر یہ پٹیشن جسٹس چودھری عبدالعزیز کی عدالت میں لگی۔ جج صاحب نے چند روز قبل 24 فروری کو اس رپورٹ پر حکم امتناع جاری کیا تھا اور اب ان کا استعفیٰ سامنے آیا ہے۔ احمد نورانی پہلے ہی اپنی سٹوریز میں ان جج صاحب کا نام لے چکے ہیں اور توہین بزنس گروپ کے کرتا دھرتا وکیل اور ان جج صاحب کا تعلق بھی بتا چکے ہیں۔ تصویر بھی موجود ہے۔ کوئی ادارہ مجھ سے میرے ان کیسز کی تفصیلات کے لیے رابطہ کرتا ہے جن میں بطور وکیل پیش ہوا تو ضرور شیئر کروں گا، انصاف کیجیے۔ اگر کوئی واقعی توہین کی نیت سے توہین آمیز مواد شیئر کرتا ہے تو قانون کے مطابق اسے سزا دیں، لیکن اگر نوجوانوں کو لڑکیاں دیکھا کر یا لڑکیاں استعمال کر کے ٹریپ کیا جا رہا ہے، ان سے پیسہ بنایا جا رہا ہے تو اس گروپ تک پہنچا جائے۔ اصل توہین یہ لوگ کر رہے ہیں، انہیں پکڑا جائے۔ احمد نورانی نے ساری حقیقت اب سب کے سامنے رکھ دی، اب عوام بھی آواز اٹھائے۔ اس ویڈیو کو بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں۔ یوٹیوب چینل میسج آف اسلام۔ ایویڈنس کیا ہے؟ تو ہادی صاحب ہمیں پہلی چیز یہ بتائیے گا، چاہے آپ ایک دو مثالیں بھی دیں جو آپ دے سکتے ہیں، کہ جو کیسز ہیں ایک طرف دعویٰ کیا جا رہا ہے جی بڑا اسٹرانگ کیس ہوتا ہے، ڈیجیٹل ایویڈنس موجود ہے، لیکن جب آپ ٹرائل کے میں اس ایویڈنس کو دیکھتے ہیں تو آپ کتنے مطمئن ہوتے ہیں کہ یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، اور اگر یہ غلط ہے تو کیسے غلط ہے اور صحیح ہے تو کیسے صحیح ہے؟ پلیز ہمیں رہنمائی کریں۔ جی جی بالکل۔ دیکھیں نوائر صاحب، یہ کوئی لگ بھگ 28 سے 32 ایسے ٹرائلز ہیں، اکیوزڈ ہیں، کچھ اسلام آباد کورٹ میں چل رہے ہیں، سیشن کورٹ میں، اور کچھ میجورٹی راولپنڈی کورٹ میں۔ تو میں آپ کو بتا دوں، اور یہ ساری جو بات ہے ایویڈینشیل ویلیو کی یا کس حد تک یہ کیسز اسٹرانگ ہے، وہ ساری جاتی ہے کمیشن کے مطالبے کی طرف، اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو کمیشن کا مطالبہ ہو رہا ہے، اور وہ سارے جو شواہد ہیں، اگر اس ملک میں کہیں بھی 400 یا 450 تک کے وکٹمز ہوتے اور ان کے مدعی سیم ہوتے، ایویڈینشیل ویلیو میں مدعیوں سے کروں گا، ان کے مدعی یا کمپلیننٹ سیم ہوتے، یا ان کے اوپر الزام سیم ہوتا، آفینسز سیم ہوتے، اور ان کے اوپر حتیٰ کہ ایویڈنس جو پلانٹ کیا جاتا ہے اللیجڈلی ان سے ریکور کرایا جاتا ہے اللیجڈلی، وہ سارا بھی سیم ہوتا، تو کسی بھی معظم معاشرے میں کمیشن کا مطالبہ ہوتا کہ مطالبہ بالکل جائز ہے کہ انویسٹیگیٹ کیا جائے۔ اب میں آ جاتا ہوں آپ کے اوپر اسپیسیفک ایویڈنس کے اوپر۔ تو ان سب کے اندر سیکشن 11 پیتا لگایا جاتا ہے، 295A B C لگایا جاتا ہے، اور 298A لگایا جاتا ہے۔ اب یہ سارا کیا کرتا ہے کہ یہ ایک نارمل پرچہ جو بلیسمی کا ہوتا ہے، جس میں آپ بتاتے ہیں کہ ایک فلاں آدمی نے اس کو بلیسمی کرتے ہوئے سنا، نعوذ باللہ، دیکھا، کوئی کلمات کہتے ہوئے دیکھا، کوئی جو ہے مذہبی جو ہے وہ تعلیمات یا کاغذات کو جلاتے ہوئے دیکھا، یا کوئی ایسی بات دیکھا، تو وہ ایک فزیکل ایویڈنس ہوتا ہے، فزیکل کیس ہوتا ہے۔ ان کیسز میں سارا آن لائن کیسز بنائے گئے ہیں کہ یہ آن لائن بلیسمی کے مرتکب ہوئے ہیں، اور آن لائن بلیسمی بھی آن دیئر اون نہیں، یہ کہتے ہیں کسی ذاتی چیٹ پہ بھی نہیں، یہ کہتے ہیں کہ کچھ بلیسمس گروپس ہیں فیس بک کے اوپر، انسٹاگرام کے اوپر، ان سائٹس کے اوپر جہاں پہ بلیسمی ہو رہی ہے۔ تو ان گروپس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ بے تحاشا لوگ ہیں، کئی 100 افراد ہیں، بٹ کئی 100 افراد میں سے کچھ کو ڈالا جاتا ہے اس گروپ کے اندر، ان کچھ کو گرفتار کیا جاتا ہے، اغوا کیا جاتا ہے، ٹارچر کیا جاتا ہے، اور ان کو ٹرائل فیس کرایا جاتا ہے۔ اب ایک بہت انٹرسٹنگ بات کہ ان سب گروپس کے اندر جو مدعیان ہیں، جو کمپلیننٹس ہیں بلیسمی بزنس گینگ کے جو ممبرز ہیں، وہ کچھ افراد تو اس گینگ کے اندر 2-2 سال تک ممبر رہے۔ آپ اندازہ کریں کہ 2-2 سال تک ایک ممبر گروپ کے اندر بلیسمی مٹیریل دیکھ رہا ہے، میسج کر کے رسپونڈ کر رہا ہے، آگے سے جو ملزمان ہیں یا باقی لوگ ہیں وہ اس سے بات کر رہے ہیں، اور میں نے کراس ایگزامینیشن کے اندر وٹنسز جو ہیں ان کو کچھ پٹ کیا کہ آپ یہ کنفرم کر سکتے ہیں نا کہ یہاں پہ جو ملزم ہے یا کوئی اور ممبر ہے گروپ کا، وہ مدعی سے کمپلیننٹ کو ایک عورت سمجھ کے بات کر رہا ہے، یعنی کہ وہ سے یہ نہیں کہہ رہا آپ کیسے ہو یا آپ کیا کر رہے ہو، وہ کہہ رہے ہیں آپ کیسی ہیں، آپ کیا کر رہی ہیں، آپ کہاں تھی کل، وہ اس طرح بات کر رہے ہیں مدعیوں سے، جو کہ بظاہر طور پہ جو ہے وہ ان کا اولیا، اور جو آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے۔ تو یہ سب ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ایویڈینشیل پرابلم اس کے اندر یہ ہے کہ جو مدعی ہیں ان کے فون کا فورینزک نہیں کیا جاتا، مدعی یا کمپلیننٹ کے فون کا فورینزک نہیں ہوتا جو کہ بتا سکے گا کہ یہ کب سے اس فون میں اور کیا کیا ہو رہا ہے، یہ رابطہ کس سے کر رہے تھے، کس حد رابطے میں تھے، کیا یہ لڑکی بن کے یا عورت بن کر ملزمان سے رابطے میں بھی تھے، اور بھی چیزیں کر رہے تھے اس فون پہ، وہ نہیں کیا جاتا۔ ایڈمن بھی یہ خود تھے بعد کیسز میں۔
جی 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 بعض کیسوں میں ایڈمن بھی تھے بالکل. اور وہ یہ بھی دکھا دے گا اگر ان کے فون میں یہ تصاویر اسٹورڈ ہوں گی یا انہوں نے پلانٹ کی ہوں گی تو وہ دکھا دے گا, وہ بھی نہیں کیا جاتا. تو کرمنل فوجداری قانون میں اس کو 129G بولتے ہیں قانون شہادت کا, اور وہ یہ کہتا ہے کہ ایز سم ون ہو از پروسیکیوٹنگ سم ون, ایز سم ون ہو از دی کمپلینٹ ان ا کیس, وہ پارٹی جو پروسیکیوٹ کر رہی ہے یا الزام دہندہ یا الزام لگا رہی ہے دوسرے پہ, اس کے اوپر یہ فرض سمجھ جاتا ہے کہ وہ بیسٹ ایویڈنس پروڈیوس کرے گی.